अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, IIUI इवेंट्स के यूट्यूब चैनल से मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद वलीद। नाजरीन, बहुत अरसा हो गया आपसे बात किए, आपके साथ गुफ्तगू किए, आपके सामने हाज़िर हुए। तो आज की इस वीडियो में हम आपके सामने पेश हुए हैं और आज की वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। जो नए तलबा और तालिबात हैं उनसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाजमी देखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद पाकिस्तान की नामवर यूनिवर्सिटीज़ में से एक यूनिवर्सिटी है। किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर कोई भी आपकी को करिकुलर एक्टिविटी हो, जब आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं या आप उसको अपने सामने होता हुआ या उसकी ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होते हैं तो वो आपके लिए एक यादगार लम्हा बन जाता है। बहुत से ऐसे लम्हात तलबा की ज़िंदगी में आते हैं अपनी डिग्री के दौरान, अपनी सेमेस्टर्स के दौरान, जो उनकी समात में और याद में वाबस्ता हो जाते हैं, जिनको वो लाइफ टाइम एक्सपीरियंस के तौर पर अपने साथ लेकर चलते हैं। हर यूनिवर्सिटी के अंदर कोई ना कोई ऐसा इवेंट, कोई ना कोई ऐसा वाक़या या कोई ना कोई ऐसा ज़रूर फंक्शन होता है जो कि तलबा के दिल की ज़ीनत होता है। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के अंदर एक से बढ़कर एक कई इवेंट्स होते हैं। आज की इस वीडियो में हम उन्हीं इवेंट्स पर बात करेंगे कि इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में कौन से वो मेजर इवेंट्स थे जो तलबा और तालिबात को इंगेज करते थे, करिकुलर एक्टिविटीज़ से हटकर को करिकुलर एक्टिविटीज़ का मौका फराहम करते थे। कौन कौन से वो इवेंट्स थे, कब कब हैपन होते हैं या होते थे, अगर होने वाले हैं तो कब होंगे, और उन इवेंट्स के अंदर क्या क्या आपके लिए आगे उन्होंने प्लान्स रखे होंगे या होते हैं या होते थे। इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है ये, तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का सबसे बड़ा इवेंट जो कि यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑर्गेनाइज़ कराया जाता है, उसको स्पेक्ट्रा का नाम देते हैं। स्पेक्ट्रा इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का एक ऐसा इवेंट था जिसके अंदर गोया कि हर एक इवेंट शामिल होता। बुक फेयर हो, स्टॉल्स हों, कल्चर फेस्टिवल्स हों, या आपके दूसरे एक्टिविटीज़ या आपकी डिग्री से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट की चीज़ें हों, सब शामिल होता था। स्पेक्ट्रा की बात करें तो स्पेक्ट्रा मिड दिसंबर के बाद से लेकर एंड दिसंबर से पहले 2.5-1 हफ्तों में कोई भी उसकी डेट अनाउंस कर दी जाती थी, जो कि मशरूत होती थी आपके मिड एग्ज़ाम्स के ऊपर कि आपके मिड एग्ज़ाम्स और फाइनल की डेट्स क्या होने वाली हैं। उन डेट्स को देखते हुए स्पेक्ट्रा की डेट को अनाउंस किया जाता था। स्पेक्ट्रा के अंदर, जैसा कि आप सबको मालूम है, जो तलबा वहाँ से पढ़ चुके हैं या जो मौजूद हैं और जो नए तलबा हैं उनके लिए ख़ास तौर पर आप सब जानते हैं कि स्पेक्ट्रा के अंदर बहुत दिलचस्प इवेंट्स होते थे। लॉ के तलबा और तालिबात के लिए मूट कोर्ट, टेक्नोलॉजी वाले फील्ड्स के तलबा और तालिबात के लिए टेक एक्सपो होता था, जिसके अंदर वो अपनी फील्ड से रिलेटेड अपने प्रोजेक्ट्स को पेश करते थे और जिसके अंदर वो बाहर से आए हुए लोगों के सामने अपने प्रोजेक्ट्स को डिस्प्ले कर सकते थे। मूट कोर्ट एक ऐसा कंपटीशन होता था जिसके अंदर लॉ के तलबा और तालिबात अपने केसेस को रिप्रेजेंट करते थे और एक एक्सप्लोर होता था उनके लिए कबल एज प्रैक्टिकल लाइफ में आने से कि कैसे आप अपनी ज़िंदगी को लेकर आगे चल सकते हैं या केसेस का क्या प्रोसीजर होता है। स्पेक्ट्रा के अंदर दूसरा मेन इवेंट आपको बताया कि टेक एक्सपो होता था। तीसरा, बुक फेयर यूनिवर्सिटी अरेंज करती थी जिसके अंदर छोटी से लेकर बड़ी से बड़ी किताब भी बुक फेयर के अंदर आती थी और प्राइस उनकी बहुत कम होती थी। आप कोई भी किताब अपनी मर्ज़ी की आम मार्केट के रेट के हिसाब से कम पैसों में वहाँ से ख़रीद सकते थे। सईद बुक बैंक वालों का स्टॉल लगता था। तीसरी बात अगर की जाए तो कल्चर स्टॉल्स लगते थे जिसके अंदर तलबा और तालिबात या दीगर कल्चर से आए हुए तलबा जब इकट्ठे होते थे तो अपने अपने कल्चर के रिप्रेजेंटेशन के लिए अपना छोटा सा स्टॉल लगाते थे, जिसको विज़िट करने के लिए भी लोग बाहर से आते थे। तो गोया है कि बहुत खूबसूरत सा मेला होता था। इसके साथ साथ स्पेक्ट्रा के अंदर यूनिवर्सिटी की तरफ से स्पोर्ट्स गाला का भी एहतमाम किया जाता था। स्पोर्ट्स गाला के अंदर तमाम की तमाम स्पोर्ट्स शामिल होती थी, जिसके अंदर फुटबॉल, हॉकी, फुटसॉल, मिनी क्रिकेट और क्रिकेट के इवेंट्स होते थे। इनकी हर एक स्पोर्ट की टीम हर एक फैकल्टी से बनती थी और फैकल्टीज़ के बाद एक यूनिवर्सिटी की टीम बनती थी। वो यूनिवर्सिटी की टीम जाकर HEC के टूर्नामेंट्स के अंदर कम्पीट करती थी बाकी यूनिवर्सिटीज़ के साथ। फैकल्टी की टीम्स के लिए ट्रायल्स होते थे जिसमें आप कोई भी तालिब इल्म अपनी फैकल्टी का कार्ड, यूनिवर्सिटी का कार्ड लेकर अपीयर हो सकता था। अगर वो फैकल्टी की टीम में सेलेक्ट होता था, फैकल्टी की टीम में अच्छी परफॉर्मेंस देने के बाद वो यूनिवर्सिटी की टीम में आ जाता था। यूनिवर्सिटी की टीम बाकी टीम्स के साथ जाकर HEC के टूर्नामेंट्स में कम्पीट करती थी।
کرکٹ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں بہت بڑے پیمانے پہ کھیلی جاتی ہے. ٹینس بال ہو یا ہارڈ بال, تقریباً ہر بندہ کرکٹ کو جانتا یا کھیلتا ضرور ہے. انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے اندر بہت سے اہم سپورٹس ہیں. اس میں باسکٹ بال بھی بہت بڑا سپورٹ ہے. فورن اسٹوڈنٹس اس کے اندر انگیج رہتے تھے, پاکستانی اسٹوڈنٹس ان کے ساتھ مل کے انگیج رہتے ہیں. اس کے ساتھ ایک بہت خوبصورت سا ماحول بن جاتا ہے. یہ تو بات ہو گئی یونیورسٹی کے آرگنائز کیے ہوئے ٹورنامنٹس کی. یونیورسٹی کے آرگنائز کیے گئے ایونٹس یہ 2 تھے جو میجر تھے. اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی اسپرنگ سیمیسٹر کے اندر بھی اپنا ایک ایونٹ آرگنائز کراتی تھی جسے ہم کلچر ویک کے نام سے یاد کرتے ہیں. کلچر ویک کے اندر آپ سب جانتے ہیں, جو نئے طلباء و طالبات ہیں ان کے لیے میری یہ ایکسپلینیشن ہے کہ کلچر ویک کے اندر پراپر کلچرل سٹالز, کلچرل مارکیٹ اور کلچرل فوڈ کورٹ لگتا تھا, جس کے اندر ڈیفرنٹ کلچرز سے آئے ہوئے طلباء و طالبات اپنے کلچرل فوڈ کو ڈسپلے کرتے تھے, پیش کرتے تھے اور آپ ان کو انجوائے کر سکتے تھے. کلچرل سٹالز کے اندر آپ کے کلچر کی اسپیسیفیکیشن ہوتی تھی, نمائندگی کرتے تھے آپ. پنجابی کا سٹال لگاتے تھے, سندھ سے آئے ہوئے طلباء سندھ کا سٹال لگاتے تھے, جی بی سے آئے ہوئے طلباء جی بی کا سٹال لگاتے تھے, کشمیر سے آئے ہوئے طلباء کشمیر کا سٹال لگاتے تھے. اسی طرح دیگر جگہوں سے آئے ہوئے فارنر اسٹوڈنٹس اپنے اپنے کلچر کے حساب سے اپنا سٹال اسٹیبلش کرتے تھے, اپنی فوڈ کورٹس اور فوڈ وینڈز اسٹیبلش کرتے تھے, جو کہ وہ سیل بھی کرتے تھے اور بعد میں باہر سے آئے ہوئے مہمانوں کو پیش بھی کرتے تھے. بہت خوبصورت ایونٹ ہوتا تھا یونیورسٹی کا, یہ بہت ہی خوبصورت ایونٹ ہوتا تھا. اس کے ساتھ ساتھ اسی کلچر ویک کے اندر اینڈ پہ ایک بون فائر رکھا جاتا تھا, جس کے اندر سارے کلچر سے آئے ہوئے طلباء و طالبات مل کر اس کو آرگنائز کرتے تھے. اس کے اندر کلچرل ریپرزنٹیشن ہوتی تھی, کلچرل ڈانسز ہوتے تھے اور کلچر کی نمائندگی اسٹیج پر آ کے کی جاتی تھی. سانگز ہو گئے, ڈانسز ہو گئے یا اور کچھ بھی آپ اس کے اندر ڈسپلے کر سکتے تھے. اس سے ہٹ کر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے اندر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنز بھی طلباء کے لیے ایونٹس آرگنائز کرتی ہیں, جس کے اندر میگا ایجوکیشن ایکسپو, جو کہ ابھی ریسنٹلی بھی انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں ختم ہوا, آپ نے اس میں شرکت بھی کی ہوگی. ایک انتہائی آرگنائزڈ اور خوبصورت اور ویل بیہیوڈ ایونٹ ہوتا ہے. اسلامی جمعیت طلباء پاکستان اور اسلامی جمعیت طلباء انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اس کے آرگنائزرز ہوتے ہیں. فورن گیسٹ کو بھی انوائٹ کرتے ہیں. جیسا جیسا اسپیکٹرا کا پیٹرن ہوتا ہے تقریباً ویسا یا اس سے بہتر پیٹرن بھی می کے اندر دیکھا جاتا ہے. می کے اندر کی سب سے خوبصورت بات, آپ ایکسیلنس ایوارڈز کو میں ضرور مینشن کروں گا کہ جتنے بھی طلباء و طالبات جو اپنی کنسرن فیکلٹی کے اندر اچھی پرفارمنس دکھاتے تھے ایکڈیمک فیسلٹیز کے اندر, ان کو وہ آنر کرتے تھے, ان کو ایوارڈز دیتے ہیں, جو کہ ایک بہت خوبصورت جیسچر ہے. می کے اندر ہر فیلڈ کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور ہوتا تھا. ٹیک کے طلباء و طالبات کے لیے ٹیک کا آپشن, موٹ کورٹ والوں کے لیے موٹ کورٹ کا آپشن, بی بی اے والوں کے لیے انٹرپرینیور کانفرنسز, جیسا کہ پورا 3 دن کا وہ بھی ایک میلہ آرگنائز کرتے تھے. بک فیئر بھی اس کے اندر ہوتا ہے, کلچر سٹالز بھی اس کے اندر ہوتے ہیں اور فوڈ کورٹ تو لازمی ہوتا ہے, جس کے اندر آپ ڈفرینٹ ورائٹی کے فوڈز ٹرائی کر سکتے ہیں. 2 سے 3 دن کا میگا ایجوکیشن ایکسپو جمعیت رکھتی تھی, اس دفعہ 2 دن کا رکھا. 1 دن لڑکیوں کے لیے رکھتے تھے اور 2 دن لڑکوں کے لیے. تو انتہائی خوبصورت ایونٹ اسلامک یونیورسٹی کا یہ بھی تھا, جو کہ اسلامک یونیورسٹی کا ایک خوبصورت پہلو ہے. اسی طرح اسلامی جمعیت طلباء پاکستان ISL کے نام سے, اسلامیان سپورٹس لیگ کے نام سے ایک سپورٹس ایونٹ طلباء کے لیے رکھا کرتی تھی, جس کے اندر کرکٹ, فٹ بال, فٹسال, ہاکی اور دیگر سپورٹس جو بھی طلباء شوق سے کھیلتے ہیں ان کو آرگنائز کرایا جاتا تھا. اس کے ساتھ ساتھ محفل نعت, ATI کی آرگنائزڈ محفل نعت اسلامی لحاظ سے, اسلامک یونیورسٹی کے لحاظ سے اور ان ایونٹس کے لحاظ سے سب سے خوبصورت ایونٹ ہوتا ہے. محفل نعت ATI کا سب سے خوبصورت ایونٹ ہوتا تھا. ربیع الاول کی چاند کی ڈیٹ کے اندر وہ لوگ محفل نعت کا انعقاد کرتے تھے. انتہائی خوبصورت آواز کے حامل نعت خان پورے پاکستان سے وہ مدعو کرتے تھے اور کیا خوبصورت سماع بنتا تھا. انتہائی خوبصورت, پرسوز اور ایمان افروز محفل ہوتی تھی. انشاءاللہ اس سال بھی ATI والے اس کو جاری رکھیں گے. یہ جتنے بھی ایونٹس آپ کے سامنے ڈسکس کیے, یہ سارے اسلامک یونیورسٹی کا خاصہ ہیں. یہ ہم سب کو جوڑ کر رکھتے ہیں, یہ ہمیں سب سے پرومیننٹ کرتے ہیں. اسی کے ساتھ شامل کرتا جاؤں تو ہمارے پلیٹ فارم کا آرگنائزڈ منی میلہ کے نام سے ایک ایونٹ ہوتا تھا, جو کہ 3-4 سال کے لیے یونیورسٹی میں ہوا جب ہم ڈگری کے اندر وہاں پر موجود تھے.
منی میلہ انتہائی خوبصورت، انتہائی آرگنائز اور چھوٹے سے سیٹ اپ پہ ایک بہت خوبصورت ایونٹ ہوتا تھا۔ منی کرکٹ کا یہ ایونٹ ہوتا تھا جس کے اندر طلبہ اپنی اپنی دوستوں کی ٹیم بنا کر 6 پلیئرز کی ٹیم بنتی تھی اور آپ کو 3 میچز کھیلنے کو ملتے تھے۔ یہ ایک بڑی یونیک سی چیز تھی اسلامک یونیورسٹی کے اندر کہ جہاں پر ناک آؤٹ سسٹم، ٹائم مینجمنٹ کی ایشوز کے اندر کلاسز کے ساتھ ساتھ اس چیز کو مینیج کرنا بہت بڑی بات تھی۔ IIUI ایونٹس کے پلیٹ فارم سے اور ٹیگ کے ساتھ یہ بڑا ایک آرگنائز سا چھوٹے سے سیٹ اپ والا منی کرکٹ کا ایونٹ بھی ہوتا تھا۔ یہ جتنے بھی ایونٹس کی میں نے آپ کے سامنے بات کی، چاہے وہ میگا ایجوکیشن ایکسپو ہو، IIUI ایونٹس کا منی میلہ ہو، ATI کی محفل نعت ہو، اسلامی جمعیت طلبہ کا ISL ہو، یا یونیورسٹی کا آرگنائز اسپیکٹرا ہو، یا ان کا اپنا سپورٹس گالا ہو، یا کلچرل ویک ہو، یہ یونیورسٹی کو جوڑ کر طلباء کو آپس میں اکٹھا رکھنے کا اور ایک پازیٹیو امیج دینے کا بہت ایک اچھا پلیٹ فارم ہوتا تھا۔ تو آپ سب طلباء و طالبات سے بھی یہ بات ہے کہ آپ اپنا کمنٹ سیکشن میں وہ ایونٹ بتائیں جو آپ کو پسند تھا، وہ ایونٹ جو سب سے زیادہ آپ انجوائے کرتے تھے، یا آپ چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں وہ ایونٹ دوبارہ سے سٹارٹ ہو جائے۔ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں۔ وہ طلباء و طالبات جو اس چینل سے نہیں جڑے، ان سے گزارش ہے کہ چینل سے جڑیے، اس چینل میں آئیے، آپ کو یونیورسٹی کی معلومات، یونیورسٹی کے پرانے کلچرز، ایسی چیزوں کے بارے میں پتہ چلتا رہے گا۔ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ان سے بھی پوچھیے کہ کون سا ایسا ایونٹ تھا جو آپ کو پسند تھا اور کون سا ایسا ایونٹ ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یونیورسٹی میں دوبارہ ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔